تُنِدُ الَّذِينَ ظَلَمْتُمْ مِنْ دُونِهِ, کہیے ان سے کہ پکارو انہیں جنہیں تم سمجھتے ہو کہ اللہ کے سوا کوئی معبود ہے, کوئی کار مختار وہ بھی ہیں. فَلَا يَمْلِكُونَ كَشْفَ الضُّرِّ عَنْكُمْ وَلَا تَحْوِيلًا, تو انہیں کوئی اختیار حاصل نہیں ہے نہ تو تم سے کوئی تکلیف دور کرنے کا اور نہ ہی کوئی حالت کو بدل دینے کا. اُولَئِكَ الَّذِينَ يَدْعُونَ, وہ ہستیاں جنہیں یہ پکار رہے ہیں. پکارنے والوں میں دیکھیے کہ پکارنے میں ایک تو ایسے بھی تھے خیالی ہستیاں جن کا کوئی وجود ہی نہیں, من گھڑت, لیکن پکارے جانے والے انبیاء, اولیاء اللہ یا فرشتے, یہ بھی تو ہو سکتے ہیں نا. لیکن اس عالم امر میں, اس عالم غیب میں ان کا حال کیا ہے جنہیں یہ پکار رہے ہیں؟ ہم کئی دفعہ دیکھا ہے انہیں پتہ بھی نہیں کہ یہ ہمیں پکار رہے ہیں. قیامت کے دن وہ تو انکار کریں گے, ہمیں کوئی معلوم نہیں تھا کہ تم نے ہمارے ساتھ یہ گستاخیاں کی ہیں اور ہمیں شرمندگی کا سامان بن گئے ہو کہ اللہ تعالیٰ کے سامنے ہماری شرمندگی ہے کہ اللہ تعالیٰ کے ہاں پیش ہو رہے ہیں کہ ہمیں مد مقابل بنایا گیا اللہ کا. لہذا اولئک الذین یدعون یبتغون الی ربہم الوسیلۃ, اس عالم غیب میں وہ تو خود اللہ کے اپنے رب کے تقرب کے متلاشی ہیں. یہ وسیلہ کا لفظ آ چکا ہے اس سے پہلے. یبتغون الی ربہم الوسیلۃ ایہم اقرب, یعنی اس عالم امر میں بھی درجات ہیں, فرشتے ہیں, طبقہ اسفل کے فرشتے ہیں, پھر درجہ اعلیٰ کے فرشتے ہیں, پھر مقربین بارگاہ ہیں, پھر وہ جو ہے ملائکہ اعلیٰ جس کو کہا جاتا ہے, ملائکہ مقربین ہیں. تو ان کے اندر بھی ایک درجہ بندی ہے, اور وہ اس عالم کے اندر بھی جیسے یہاں اللہ کے بندے تقرب اللہ کی کوشش کر رہے ہیں, وہاں پر وہ بھی اس عالم کے اندر, بس فرق تو یہی ہے کہ وہ ہماری نگاہوں سے اوجھلے. جب تغول الی ربہم الوسیلۃ ایہم اقرب, چاہتے ہیں کہ اور آگے بڑھے, اور قرب ہو جائے, ایک دوسرے سے آگے نکل جائیں. وہ یرجون رحمتہ, اور اس کی رحمت کے امیدوار ہیں. وہ یخافون عذابہ, اور اس کے عذاب سے ڈرتے رہتے ہیں. ان عذاب ربک کان محذورا, واقعہ یہ ہے کہ آپ کے رب کا عذاب جو ہے واقعتاً ایسی شے ہے جس سے ڈرتے رہنا چاہیے.